اور جتنے FPMSO کے ہمارے بہن ہماری بہنیں ہیں ہمارے بھائی ہیں تنظیمی کمیٹی کے جتنے لوگ ہیں اللہ سب کو اتحاد اتفاق تنظیم اور اس کے ساتھ ساتھ اللہ سب کو ترقیاں عطا فرما لا زوال عروج عطا فرما ان کے ہاتھوں میں قلم کی طاقت عطا فرما اور بھائی تعالیٰ ایک مرتبہ پھر ہم تجھ سے دس بدعا ہے قوم کی ساری بیٹیوں کے لیے چاہے جس کے سینے پر کوڑے مارے گئے ہو چاہے جسے زندہ دفنایا گیا ہو چاہے جس کے لیے تعلیم کا دروازہ بند کیا گیا ہو چاہے جس کو لہو لہو کیا گیا ہو وہ تین بچیاں جو زخمی ہیں ان کے لیے دعا کرتے ہیں قوم کی ساری زخمی بیٹیوں کے لیے دعا کرتے ہیں زخمی بیٹوں کے لیے دعا کرتے ہیں باری تعالیٰ سب کے زخموں کو اپنی جانب سے بہترین مرہم عطا فرما دے اے اللہ ملالہ کے ہاتھ میں پھر سے قلم تھما دے اس کی آواز کو پھر سے تاثیر عطا فرما دے اے اللہ لب پہ آتی ہے دعا بن کے تمنا میری اقبال کے ان الفاظ کے صحیح قالب میں اسے پھر سے ڈھلنے کی توفیق عطا فرما دے اے خاصہ اے خاصان رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا وطن سے آج وہ پردیس میں غریب الغربا ہے کر حق سے دعا امت مرحوم کے حق میں خطروں میں بہت جس کا جہاز آ کے گھرا ہے کر حق سے دعا فریاد اے کشتی امت کے نگہباں بیڑا یہ تباہی کے قریب آن پڑا ہے جو تفرق اقوام کے آیا تھا مٹانے اس دین میں تفرقہ اب آ کے پڑا ہے اے خاص اے خاصان رسول وقت دعا ہے امت پہ تیری آ کے عجب وقت پڑا ہے آمین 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 یا رب العالمین فقد قال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد معدن الجود والكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله ایم کیم کے مرکز نائن زیرو پر ملالہ یوسف زئی کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا جا رہا ہے جو آپ براہ راست دیکھ رہے تھے یہاں پر تشریف لانے والے تمام خواتین ایم کیم کے مرکز نائن زیرو پر ملالہ یوسف زئی کی صحت یابی کے لیے خصوصی دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا جا رہا تھا جو ہم آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے ملالہ یوسف زئی پر گزشتہ روز دو نامعلوم حملہ آور نے حملہ کیا اور فائرنگ کر کے انہیں زخمی کر دیا تھا جو اب پشاور کے اسپتال میں زیر علاج ہیں جسے جانے پشاور میں وزیر خیبر